एवरीवन एंड वेलकम बैक टू ओवररेटेड ब्लॉगर। आज हम बात करेंगे एक ऐसी पाकिस्तानी ड्रामे की जो अपनी कहानी और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस की वजह से काफ़ी मकबूलियत हासिल कर चुका है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा बिस्मिल की। ये ड्रामा अनोखे अंदाज में एक ऐसी लड़की की कहानी पेश करता है जो पैसों की लालच में अपने उसूलों को भुला देती है और हर हद पार करने को तैयार हो जाती है। ड्रामे की कहानी एक लड़की मासूमा के गिर्द घूमती है जिसकी दुनिया का सबसे बड़ा ख्वाब है अमीर बनना, और वो भी किसी भी कीमत पर। और इस मकसद को पाने के लिए वो अपने शादीशुदा बॉस टीटी को अपने जाल में फंसा लेती है। टीटी एक कामयाब बिजनेसमैन है जो पहले से ही शादीशुदा हैं, और उनकी बीवी का नाम रेहाम है और उनका एक बेटा है जिसका नाम है मूसा, और उसकी शादी होने वाली है। ये ड्रामा इस पहलू को उजागर करता है कि किस तरह कुछ लड़कियां अमीर बनने की ख्वाहिश में घरों को तोड़ देती हैं। मासूमा की तरह की लड़कियां जिन्हें सिर्फ दौलत चाहिए, इसके लिए वो किसी भी इखलाकी हद को पार करने को तैयार रहती हैं। इस तरह के किरदार माशरे की तल्ख हकीकत को नुमायाँ करते हैं और हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि पैसे की लालच इंसान को कहाँ से कहाँ ले जाती है। कई साल रेहाम के साथ खुशहाल शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने के बाद टीटी अचानक अपनी बीवी को अननोइंग और कंट्रोलिंग महसूस करने लगते हैं। ये वही बात है जो अक्सर मर्दों के साथ होती है जब उनकी नज़र किसी और पर ठहर जाए। शुरू में जो क्वालिटीज़ रेहाम की स्ट्रॉन्ग और केयरिंग नेचर की निशानी लगती थी, अब उन्हीं टीटी की नज़रों में उसकी ओवरबेयरिंग और डोमिनेटिंग पर्सनैलिटी समझा जाने लगता है। जब एक मर्द किसी और की तरफ माइल हो जाए तो वो अपनी मौजूदा पार्टनर की हर बात में नेगेटिविटी तलाश करना शुरू कर देता है। टीटी के रवैये में भी ये तब्दीली इसी अट्रैक्शन की वजह से आती है जो वो मासूमा के लिए महसूस करने लगता है, और रेहाम की हर बात उसे ज़्यादा से ज़्यादा डिमांडिंग और अनोइंग लगने लगती है। से टीटी मासूमा की तरफ माइल होना शुरू होता है। वो अपनी बीवी रेहाम से हर छोटी छोटी बात पर चिड़चिड़ा हो जाता है। जो चीज़ें पहले मामूली सी लगती थी अब उसे बेहद इरिटेटिंग लगने लगती हैं। दरअसल जब दिल किसी और की तरफ माइल हो जाए तो इंसान को अपनी पुरानी मोहब्बत की हर बात में कमी नज़र आने लगती है, और यही कुछ टीटी के साथ भी हो रहा है। नौमान इजाज़ की परफॉर्मेंस भी बेमिसाल है। एक बिजनेसमैन जो दौलत और ताकत के नशे में ये भूल जाता है कि उसके गलत फ़ैसले उसके ख़ानदान को किस तरह बर्बाद कर सकते हैं। उन्होंने अपने किरदार को इस कदर हकीकी तौर पर पेश किया है कि देखने वाले उनके हर सीन से मुतासिर होते हैं। नौमान एजाज की परफॉर्मेंस इतनी रियलिस्टिक थी कि देखने वाला वाकई उनके किरदार को हकीकी ज़िंदगी का हिस्सा समझने लगता है। वो एक ऐसे शादीशुदा शख्स का किरदार निभा रहे हैं जो अपनी पहली बीवी के साथ कई साल गुजार चुका है, लेकिन जब उसकी ज़िंदगी में दूसरी औरत आती है तो वो बिल्कुल एक टीनेजर की तरह बिहेव करने लगता है। रात के अंधेरे में जब रेहाम सो रही होती है, टीटी चुपके चुपके अपना फ़ोन चेक करते हैं, मुस्कुराते हुए मैसेजेस पढ़ते हैं और दूसरी बीवी से बात करते हैं। इसकी ये छुपी छुपी मूवमेंट्स और एक्साइटमेंट देखकर महसूस होता है जैसे वो कोई नया इश्क कर रहे हों, हालांकि वो एक मैच्योर एज के इंसान हैं। नौमान एजाज ने इस किरदार को इतनी स्किलफुली निभाया है कि उनकी हर छोटी छोटी डिटेल, जैसे नज़रों की चमक और जेस्चर्स को इतनी खूबसूरती से पेश किया कि ऑडियंस को ये सब हकीकत लगता है। दूसरी तरफ ड्रामे में सवेरा ने रेहाम के किरदार को बहुत खूबसूरती से निभाया है। उनका किरदार एक ऐसी औरत का है जो अपने शौहर और बेटे की इज़्ज़त के लिए सब कुछ बर्दाश्त करती है, लेकिन अपनी सच्चाई और वक़ार पर कभी समझौता नहीं करती। सवेरा के हर एक्सप्रेशन, हर डायलॉग दिल को छू जाता है। ड्रामा सीरियल बिस्मिल में सवेरा ने रेहाम के किरदार को इंतहाई शानदार अंदाज में पेश किया है। वो एक ऐसी बीवी का किरदार अदा कर रही हैं जो अपने शौहर के सोशल इवेंट्स को मैनेज करती हैं और पूरे घर को बखूबी संभालती हैं। रेहाम का किरदार एक मजबूत औरत का है जो अपने वक़ार और इज़्ज़त की हिफाजत करना जानती हैं। सवेरा ने इस किरदार की मजबूती और वक़ार को बहुत खूबसूरती से निभाया है, लेकिन एक सीन में रेहाम का रवैया काफ़ी नेगेटिव दिखाया गया है, जब वो मासूमा को अपने ड्रेस में देखकर शदीद गुस्से में आ जाती हैं और उसे शर्मिंदा करने के लिए उसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर कर देती हैं। ये सीन रेहाम के किरदार के लिए काफ़ी क्रूल था और इसमें उनकी शख्सियत के मुनफी पहलू को नुमायाँ किया गया है। इसके बावजूद सवेरा ने इस सीन को इस तरह पेश किया कि नाजरीन भी उनके जज्बात को महसूस कर सकें। रेहाम की मजबूती
غصہ اور بیوی کی حیثیت سے اپنے حق کے لیے کھڑے ہونے کی عکاسی سویرا نے بیحد عمدہ طریقے سے کی ہے۔ ڈرامہ بسم میں موسیٰ کے کردار کو سعد قریشی نے کمال مہارت سے نبھایا ہے۔ موسیٰ ایک حساس اور جذباتی نوجوان ہے جو اپنے والد ٹی ٹی کے بیحد قریب ہے۔ اس کی زندگی میں اس کے والد ہی اس کا واحد رول ماڈل ہیں جن کی ہر بات پر وہ اندھا اعتماد کرتا ہے۔ جب اسے اپنے والد کی دوسری شادی کا علم ہوتا ہے تو یہ خبر اس کی دنیا کو تہس نہس کر دیتی ہے۔ سعد نے موسیٰ کے کردار کی اس ٹوٹ پھوٹ اور جذباتی کشمکش کو اتنے مؤثر انداز میں پیش کیا ہے کہ ناظرین بھی اس کی تکلیف کو محسوس کر سکتے ہیں۔ موسیٰ اپنے والد کو ایک ہیرو کی طرح دیکھتا ہے اور اسی لیے جب اسے اپنے ہیرو کی بے وفائی کا سامنا ہوتا ہے تو وہ انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ سعد قریشی کی پرفارمنس نے موسیٰ کے کردار کی ولنریبلٹی، درد اور اندرونی خلفشار کو اس قدر حقیقت پسندانہ انداز میں پیش کیا کہ دیکھنے والے اس کردار کے ساتھ ہمدردی محسوس کرنے لگتے ہیں۔ ڈرامہ بسمل میں شیر بانو رحمانی نے مومل کے کردار کو بڑی خوبصورتی سے نبھایا ہے۔ مومل ایک براڈ مائنڈڈ اور سمجھدار لڑکی ہے جو موسیٰ کی فیانسے ہے۔ اس کا کردار نہ صرف اپنے اصولوں پر قائم رہنے والی ایک باشعور لڑکی کا ہے بلکہ اپنے ہونے والے شوہر اور اس کے خاندان کو سمجھنے کی کوشش کرنے والی ایک ذمہ دار شخصیت کی بھی عکاسی کرتا ہے۔ ایک خاص سین میں جب وہ معصومہ کو آفس میں زیادہ برائٹ لپسٹک لگانے سے منع کرتی ہیں اور اسے بتاتی ہیں کہ یہ ان پروفیشنل لگتا ہے تو اس سین میں شیر بانو نے مومل کی میچورٹی اور پروفیشنلزم کو نہایت مؤثر انداز میں پیش کیا۔ مومل کے والدین کو فکر ہے کہ شادی کے بعد وہ موسیٰ کے خاندان کے ساتھ کیسے ایڈجسٹ کرے گی، خاص طور پر ریحام کی ایگریسو اور روڈ نیچر کی وجہ سے جو کافی ڈومینیٹنگ ہے۔ لیکن مومل کے کردار میں ایک مضبوطی دکھائی دیتی ہے کہ وہ کسی بھی مشکل صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ شیر بانو رحمانی کی پرفارمنس نے مومل کے کردار کی سنجیدگی اور تحمل کو بڑی خوبصورتی سے اسکرین پر پیش کیا جو ناظرین کو متاثر کیے بغیر نہیں رہتی۔ کچھ ناظرین کا کہنا ہے کہ حریم فاروق کو معصومہ کے کردار کے لیے صحیح چناؤ نہیں سمجھا جا سکتا اور اس بات کی نشاندہی حال ہی میں عتیقہ اوڈھو نے کیا ڈرامہ ہے شو میں کی، جہاں انہوں نے کہا کہ حریم اس کردار کے لیے عمر میں بڑی لگ رہی ہیں جبکہ اس کردار کے لیے ایک ینگ لڑکی کی ضرورت تھی جو معصومہ کی معصومیت اور چالاکی کو ایک ساتھ دکھا سکے۔ عتیقہ اوڈھو کی اس رائے کے بعد سوشل میڈیا پر کافی بحث ہوئی اور کچھ ناظرین نے اس سے اتفاق بھی کیا۔ بسمل میں معصومہ کے کردار کے لیے اگرچہ حریم فاروق نے ایک شاندار پرفارمنس دی لیکن اس کردار کی مناسبت سے وہ بہترین انتخاب نہیں لگتیں۔ چونکہ ڈرامے کی کہانی کے مطابق معصومہ ابھی یونیورسٹی سے گریجویٹ ہو کر اپنی پہلی جاب میں آئی ہے تو اس کردار کے لیے کچھ زیادہ نوجوان اور فریش فیسز جیسا کہ عائزہ خان، کنزہ ہاشمی، سجل علی، اقرا عزیز، مایا علی، ہانیہ عامر، صبور علی یا یمنا زیدی زیادہ موزوں رہتی۔ ان اداکاراؤں کی یوتھفل اپیرنس اور اپیل معصومہ کی معصومیت اور چالاکی کو بہتر طور پر نمایاں کر سکتی تھی۔ حریم فاروق کی پرفارمنس میں کوئی کمی نہیں لیکن وہ کیریکٹر کی ڈیمانڈ کے حساب سے ینگ نظر نہیں آتی جس کی وجہ سے ان کا انتخاب تھوڑا کوسچنیبل ہو جاتا ہے۔ Now let's talk about the consequences۔ چھپ کر دوسری شادی کرنا کبھی بھی ایک اچھا فیصلہ نہیں ہوتا کیونکہ راز ہمیشہ تباہی کا پیش خیمہ ثابت ہوتے ہیں۔ یہ نہ صرف انسان کی اپنی زندگی کو الجھنوں میں مشکلات میں ڈال دیتا ہے بلکہ اس کے آس پاس کے موجود لوگوں کی بھی زندگیاں برباد کر دیتا ہے۔ ایک خفیہ شادی خاندان کے ہر فرد کے لیے ذہنی اور جذباتی اذیت کا باعث بنتی ہے، خاص طور پر پہلی بیوی اور بچوں کے لیے جو اعتماد کے ٹوٹنے سے شدید متاثر ہوتے ہیں۔ جب حقیقت سامنے آتی ہے تو یہ دھوکے کا احساس سب کے دلوں کو چیر کر رکھ دیتا ہے اور رشتے جو برسوں سے مضبوطی کے ساتھ قائم تھے پل بھر میں بکھر جاتے ہیں۔ لالچ اور اپنی خواہشات کی خاطر کیے گئے ایسے فیصلے کبھی خوشیوں کی ضمانت نہیں بنتے بلکہ ان کے اثرات دور رس ہوتے ہیں۔ یہ نہ صرف خاندانوں کو توڑ دیتے ہیں بلکہ انسان کی عزت اور وقار بھی مٹی میں ملا دیتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ کسی بھی بڑے قدم سے پہلے اس کے نتائج اور اس سے جڑے تمام لوگوں کی زندگیوں پر اثرات کو مد نظر رکھا جائے، کیونکہ لالچ اور دھوکہ دہی کا انجام
ہمیشہ بربادی کی صورت میں نکلتا ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود بسمل کی کہانی اور اس کے پیچیدہ کردار آپ کو اسکرین سے ہٹنے نہیں دیتے۔ یہ ڈرامہ ہمیں اس بات کا سبق دیتا ہے کہ دولت کی چاہت کس طرح انسان کو اندھا کر دیتی ہے اور گھر برباد کر سکتی ہے۔ اگر آپ نے یہ ڈرامہ ابھی تک نہیں دیکھا تو ضرور دیکھیں اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو سب سے زیادہ کون سا کردار پسند آیا اور کیوں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً ملے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ڈرامے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔